انسان اپنے جسم اور اپنے ساتھ لگی ہوئی گندگیوں کو جن کی وجہ سے عبادت ہی قبول نہیں ہوتی ان کو دور کرنے کا بطور خاص اہتمام کرے. ان میں سب سے پہلے پیشاب کی چھینٹوں سے بچنا، کیونکہ اگر یہ چھینٹے جسم پر ہوں تو عبادت بھی قبول نہیں ہوتی، تو اس لیے بہت احتیاط کے ساتھ اس سے بچنا ضروری. اسی لیے جو حکم دیا گیا وہ یہ کہ پیشاب کرتے ہی فوراً نہیں اٹھ جانا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات کچھ حصہ یورینری ٹریک میں رہ جاتا ہے اور پھر وہ بعد میں ڈراپس کی شکل میں باہر آتا ہے. تو اس طرح کچھ لوگوں کے کپڑوں کے ساتھ لگ جاتا ہے یا اور جگہوں پہ وہ چلا جاتا ہے، جس سے نجاست مزید پھیلتی، گندگی پھیلتی. اور اگر وہ آپ کے کپڑوں میں گر گیا اور وہ کپڑے آپ کے جسم کے ساتھ دوبارہ بار بار لگ رہے ہیں تو آپ دیکھیے کہ اس کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے. تو تھوڑا سا رک جانا چاہیے تاکہ جسم پوری طرح صاف ہو جائے، پورا پیشاب باہر آ جائے. تو ایسی نماز جس میں طہارت کا اہتمام نہ کیا گیا ہو، جسم نہ پاک ہو، تو نماز قبول نہیں ہوتی. تو آپ 100 دفعہ کہتے رہے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، لیکن آپ کی صلات اسی وقت اللہ رب العالمین کے لیے ہوگی جب اس کی پسند کے مطابق ہوگی. اور اس کی پسند کے مطابق کرنے کے لیے کیا ضروری ہے کہ اس میں سب سے پہلا قدم طہارت کا ہے، ناپاک چیزوں سے اپنے آپ کو دور کرنے کا. برج فہجر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مدینہ یا مکہ کے ایک باغ میں تشریف لے گئے، وہاں آپ نے 2 شخصوں کی آواز سنی جنہیں ان کی قبروں میں عذاب دیا جا رہا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان پر عذاب ہو رہا ہے اور کسی بہت بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں. پھر فرمایا بات یہ ہے کہ ایک شخص ان میں سے پیشاب کی چھینٹوں سے بچنے کا اہتمام نہیں کرتا تھا اور دوسرا شخص چغل خوری کرتا تھا. یعنی ایک ایسا شخص تھا کہ جو ظاہری گندگی کا شکار تھا اور دوسرا اخلاقی گندگی کا. تو ان دونوں میں بھی ایک مماثلت ہے. پیشاب کے چھینٹے بھی اڑتے ہیں نا، کپڑوں پہ پڑ جاتے ہیں، جسم پہ پڑ جاتے ہیں، اور چیزیں جو آس پاس کا ماحول ہوتا ہے اس میں بکھر جاتے ہیں، تو اس سے بیڈ سمیل کے علاوہ اور بہت سی خرابیاں لاحق ہوتی ہیں. اسی طرح جو چغل خوری وہ بھی گندگی کو پھیلانے والی بات ہے، اور اس سے بھی انسان اخلاقی طور پر نجس ہو جاتا ہے، ناپاک ہو جاتا ہے، اور اس سے فتنہ فساد بھی پوٹتا ہے. جس طرح پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے نماز تو نہیں ہوتی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کئی بیماریاں بھی پھیل سکتی، کئی امراض بھی جنم لے سکتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ کئی امراض کی تحقیق کہاں سے کی جاتی ہے، پیشاب کے ٹیسٹ سے. انسان کا جو پیشاب کا اسپیسیمن ہے اس سے بہت سے امراض کا پتہ چلتا ہے، انسان کے جسم کی پوری کیمسٹری اس سے سامنے آ جاتی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اپنے آپ کو اپنی ہی نجاست یا اپنی ہی اخلاقی برائیوں کی شر سے محفوظ رکھے. ٹھیک ہے. پھر پانی سے طہارت حاصل کرنا. یہ جو آیت ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، کہتے کہ یہ آیت اہل قبا کے بارے میں نازل ہوئی تھی کیونکہ وہ لوگ پانی سے استنجا کرتے تھے. عام طور پر کیا رواج تھا؟ مٹی سے طہارت حاصل کرنے کا. اس سے بھی ہو جاتی، لیکن پانی سے جو تسلی ہوتی ہے وہ کسی اور چیز سے نہیں ہوتی. بعض لوگ مٹی کے بجائے ٹیشو پیپر استعمال کرتے ہیں اور اسی کو ہی طہارت کا ذریعہ سمجھ لیتے ہیں. ٹیشو پیپر سے پیشاب کے چھینٹے خشک تو کیے جا سکتے ہیں مگر صاف نہیں کیے جا سکتے. یعنی اگر جسم کے کسی حصے پر پیشاب لگ گیا ہے اور آپ اس کو صرف ٹیشو سے جذب کر لیتے ہیں، خشک کر لیتے ہیں، تو کیا آپ کے خیال میں پاک ہو گئے جب تک اس کو دھویا نہ جائے؟ مٹی کے اندر یہ خصوصیت ضرور ہے کہ وہ وہاں کی لگی ہوئی نجاست کو اگر پوری طرح اتارتی نہیں لیکن اس کی ترکیب کو بدل دیتی ہے. اس لیے پانی سے دھونا لازم ہے، پسندیدہ ہے. پھر ناپاک جگہ کو پانی سے دھونا. ایک دیہاتی نے مسجد میں پیشاب کر دیا، صحابہ کرام اس کی طرف دوڑے تو آپ نے فرمایا اس کے پیشاب کو مت روکو. پھر آپ نے پانی کا ڈول منگوایا اور پیشاب کی جگہ پر بہا دیا. یعنی نہ صرف یہ کہ جسم کو بلکہ جس جگہ پر پیشاب ہو اس کو بھی دھو لینا چاہیے، صاف ستھرا کر دینا چاہیے. عام طور پر بڑوں کے ساتھ ایسی مشکل نہیں ہوتی، لیکن چھوٹے بچے یا بہت بوڑھے لوگ جو اپنا پیشاب کنٹرول نہیں کر سکتے، ان دونوں کے سلسلے میں پھر انسان کو مزید محتاط رہنے کی ضرورت ہے کہ ان کا بستر ہو یا پھر واش روم تک کا راستہ یا کوئی بھی اور جگہ جہاں ان کا پیشاب لگ سکتا ہو، اس سب کے بارے میں بھی احتیاط برتنی چاہیے. صرف اس میں ایکسپشنل کیس چھوٹا بچہ ہے، لڑکا جو ابھی روٹی نہیں کھا رہا ہو یا کوئی سالڈز پر نہ ہو، تو اس کے پیشاب کی چھینٹے اگر پھیل جائیں تو ان پر اگر پانی کا چھینٹا مار دیا جائے تو وہ کافی ہو جاتا ہے.
لیکن لڑکی کا پیشاب یا کھانا کھانے والے بچے کا پیشاب جو ہے وہ نجس ہے اور اس کو دھونا چاہیے. اور دھونے کے لیے پانی کافی ہے, صابن ضروری نہیں, پانی پاک کرنے والا ہے, پاک کر دیتا ہے, صابن اس پہ مزید اس کو اچھا کر دیتا ہے. دودھ پیتے بچوں کے پیشاب کا حکم جو ہے, حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بچے کو اپنی گود میں بٹھایا تو اس نے آپ پہ پیشاب کر دیا, آپ نے پانی منگا کر اس پہ چھڑک دیا, اسے دھویا نہیں, اور کہا جاتا ہے کہ یہ بچہ وہ تھا جو ابھی کھانا نہیں کھاتا. اسی طرح وہ لوگ جو ویسے صحت مند ہوں اور باقی ہر طرح کے چھینٹوں سے بچتے ہوں, ان کے لیے یہ احتیاط لازم ہے کہ جس فرش پر وہ نہاتے ہیں اس فرش پر پیشاب نہ کریں, کیونکہ بازو کا تو پھیل کر ادھر ادھر رہ سکتا ہے, نہاتے ہوئے جب صاف پانی کا چھینٹا اس پیشاب کے ساتھ ٹکرائے گا تو پلٹ کے واپس آپ پر بھی آ سکتا ہے. تو نہانے کی جگہ کو اور پیشاب کی جگہ کو الگ الگ ہونا چاہیے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, بے شک اللہ محبت کرتا ہے کثرت سے توبہ کرنے والوں سے, کیونکہ کثرت سے توبہ گناہوں کو دھو ڈالتی ہے, اور اسی طرح پاکیزگی حاصل کرنے والوں سے, متطہر